بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین. آج ہم بات کریں گے بھیڑ کے گوشت کے فوائد کے بارے میں. بھیڑ کے گردن اور شانے کا گوشت دوسرے اعضاء سے بہت بہتر ہے. 4 برس سے زیادہ کی عمر کی بھیڑ کا گوشت نہ کھانا چاہیے. 1-2 سالہ بھیڑ کا گوشت اچھا ہوتا ہے. اس کا گوشت جلد ہضم ہو جاتا ہے، عمدہ خون اس سے زیادہ مقدار میں بنتا ہے، اعضاء کو قوت دیتا ہے، بدن کو فربا کرتا ہے. آدمی کے بدن کے مواقف ہے، اس میں بکرے کے گوشت سے غذائیت زیادہ ہے، گرمی اور حرارت میں بھی اس سے زیادہ پیدا کرتا ہے. بھیڑ کا دل، جگر اور گردہ آدمی کے دل، جگر اور گردے کو قوت دیتا ہے. جن لوگوں کے معدے کمزور ہوں ان کو اس کا استعمال خوب بلا کر اور مسالہ ڈال کر پکا کر کھانا چاہیے تو تاکہ اس سے پورے فائدہ حاصل ہو. ویڈیو پسند آئے تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. اللہ حافظ.